नाज़रीन, ईरान जल्द करने जा रहा है जदीद हथियारों की रुनुमाई। एक गलती दुश्मन का नामो निशान मिटा देगी। यमनी फौज का मकबूजा फलस्तीनी इलाकों में सहूनी तनसीबात पर हाइपरसोनिक मिसाइल से हमला। बांग्लादेश में लाखों अफराद फलस्तीनियों से इजहार यकजहती के लिए सड़कों पर निकल आए। इसराइल की अब खैर नहीं, ईरानी सुप्रीम लीडर ने भी खतरे की घंटियां बजा दी है। ये सब और बहुत कुछ आपको बताएंगे अपने आज के इस व्लॉग में। आप सब पर सलामती हो। एक न्यूज डिजिटल के साथ मुझे जवाद यूसुफ कहते हैं। नाज़रीन, सबसे पहले ईरान की बात करते हैं। ईरानी जमीनी फौज के आला कमांडर ब्रिगेडियर जनरल क्यूमर्स हैदरी की जानिब से एक बयान सामने आया है और उस बयान के मुताबिक जो है आप अंदाजा लगाइएगा कि सूरत हाल किस कदर गंभीर हो चुकी है। मशरिकी वुस्ता में क्या नई ताकत के तौर पर ईरान उभर कर सामने आएगा? क्या ईरान जो है दूसरे ममालिक के लिए खतरा बनने को तैयार है? क्या उनके पास कोई एटमी ताकत जो है वो आ चुकी है? तफसीलात क्या है, ये बयान आपको सुनाते हैं। उस बयान के बाद आप जो है इससे अंदाजा लगाइएगा कि सूरत हाल जो है कितनी कशीदा हो चुकी है। बयान देते हैं कि मुस्तकबिल करीब में जो जंगों के लिए जदीद और मौसर असलहे की रुनमाई की जाएगी। एक सरप्राइज दिया जाएगा ईरान की जानिब से। और फिर ये भी कहते हैं कि ईरानी मुसल्लह अफवाज जदीद तरीन टेक्नोलॉजी से लेस है। दुश्मन किसी किस्म की जारहियत करे तो मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। आज हमारी सबसे बड़ी ताकत सिर्फ अफरादी कुव्वत नहीं बल्कि वली फिक़िया की मुकम्मल इताअत है। जनरल हैदरी मजीद कहते हैं कि मुसल्लह अफवाज मुल्की साख्ता असलहा और हथियारों पर एतमाद करते हुए मुल्की सरहदों की हिफाजत को यकीनी बना रही है। ईरानी फौज के पास आज ऐसे जदीद और मखसूस हथियार मौजूद हैं जो दुश्मन के ठिकानों को दकीक और दुरुस्त निशाना बनाने की सलाहियत रखते हैं। अगर दुश्मन की तरफ से किसी भी किस्म की गलती सरसद हुई तो उसकी सूरत में मुसल्लह अफवाज के चाको चौबंद जवान मुंह तोड़ जवाब देंगे। और फिर मजीद कहते हैं कि ईरानी जमीनी फौज के जवान तालीम याफ्ता और तरबियत याफ्ता हैं और उनके साथ वसी तादाद में आम सिपाही भी मौजूद हैं जो मुल्क और कौम की खिदमत अंजाम दे रही है। नाज़रीन, फिर जनरल हैदरी मजीद कहते हैं कि जमीनी फौज में 23 शोबे काम कर रहे हैं। नाज़रीन, मतलब अंदाजा लगाइए कि कितना एक्सपैंड कर दिया उन्होंने अपनी मिलिट्री को। ईरानी मिलिट्री ने इतनी एक्सपेंशन कर दी है, इतने डिपार्टमेंट्स बना दिए हैं कि 23 शोबे इस वक्त काम कर रहे हैं और हर शोबे के लिए मखसूस असलहा मौजूद होता है ताकि हर किस्म के खतरात का मुकाबला किया जा सके। और इसका आप अंदाजा इस बात से भी लगा सकते हैं कि पिछले दिनों जो उन्होंने एक असलहे के शहर के, एक रॉकेट्स और मिसाइल्स के शहर की जो रुनमाई की थी, जिसकी वजह से दुश्मनों की जो है वो खामोश हो गए थे वो सब और उनकी सफों में खलबली सी मच गई थी। और फिर वो मजीद ये कहते हैं कि हमारे पास ऐसे स्मार्ट और नुक्तजन मिसाइल्स मौजूद है जो जमीनी अफवाज की जरूरियात के मुताबिक तैयार किए गए हैं। मतलब ऐसे ऐसे मिसाइल्स उनके पास मौजूद है नाज़रीन जो कि किसी भी तरीके से मतलब कितना ही डिस्टेंस क्यों ना हो, डिस्ट्रक्टिव भी हैं, वो ज्यादा जो है वो दूर अपने टारगेट को निशाना बनाने की सलाहियत भी रखते हैं और इसके अंदर फिर मुख्तलिफ फीचर्स भी मौजूद है। और फिर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वाले मिसाइल्स और रॉकेट्स भी इन्होंने बना लिए थे जिसका बाकायदा तौर पर इन्होंने ऐलान किया था। नाज़रीन, सरहदी सिक्योरिटी के हवाले से यही जनरल हैदरी ये कहते हैं कि मशरिकी सरहदों खास तौर पर अफगानिस्तान के साथ मुत्तसिल इलाकों में एक जदीद सिक्योरिटी मंसूबा शुरू किया गया है। यह मंसूबा सिर्फ एक 4 मीटर ऊंची दीवार नहीं बल्कि जदीद तरीन टेक्नोलॉजी से लैस मुकम्मल वो एक निजाम होगा और इस 4 साला मंसूबे का एक हिस्सा जो है मुकम्मल हो चुका है और बाकी 3 साल में पाया तकमील तक इस मंसूबे को पहुंचाया जाएगा। नाज़रीन, उसके बाद अगर बात की जाए ढाका की, बांग्लादेश की, तो बांग्लादेश में तारीख का सबसे बड़ा मुजाहिरा हुआ है। नाज़रीन, आपने ऐसा मुजाहिरा कभी जिंदगी में नहीं देखा होगा। पूरी दुनिया में इतने अफराद कभी फलस्तीनियों के लिए नहीं निकले होंगे, उनके हक़ खुददारियत के लिए नहीं निकले होंगे, उनके हक़ खुद इरादियत के लिए नहीं निकले होंगे, उनको एक आज़ाद रियासत के तौर पर तस्लीम करने के लिए नहीं निकले होंगे जितने बांग्लादेश के अंदर ढाका के अंदर जो है वो मुसलमानों ने एक बहुत बड़ा इज्तिमा किया, एक बहुत बड़ा एहतजाज किया जिसमें यह कहा जा रहा है कि लाखों की तादाद में जो है वो लोग शरीक थे। लाखों की तादाद में फलस्तीनियों के लिए जो है वो आवाजें बुलंद की गई उन ढाका के बांग्लादेशियों ने। और फिर ये ढाका के सोरवर्दी पार्क में फलस्तीनियों से इजहार यकजहती और गजा में जारी इजरायली मजालिम के खिलाफ लोगों ने बड़ी तादाद में अपना एहतजाज जो है वो रिकॉर्ड करवाया जिसमें उनके हाथ में प्ले कार्ड्स मौजूद थे, बैनर्स मौजूद थे और सिर्फ नारेबाजी बुलंद की जा रही थी कि इजराइल मुर्दाबाद और इजराइल को खत्म करने की बातें की जा रही थी, फलस्तीनियों को उनका हक देने की बात की जा रही थी और उम्मत मुस्लिमा को एक पेज पर आकर फलस्तीनियों के लिए इकदाम करने की बातचीत की जा रही थी। नाज़रीन, शुरका जो है वहां पर जितने भी
موجود تھے, فلسطینی پرچم تھامے غزہ میں اسرائیلی جارحیت ختم کرنے کا مطالبہ کر رہے تھے. تو دوسری جانب ناظرین اگر بات کی جائے اسرائیلی فوج کی, تو غزہ کے علاقے رفح پر قبضہ کر کے اسے سیکیورٹی زون قرار دے کر جو ہے علاقے کا محاصرہ کر لیا گیا, اور یہ رفح کو غزہ پٹی سے جو ہے وہ علیحدہ کر دیا گیا. ناظرین امریکہ کی جانب سے بھی مسلسل اٹیکس جاری ہیں یمن کے بنیادی ڈھانچوں کو نشانہ بنانے کے جواب میں, لیکن یمنی فوج نے صہیونی حکومت کے خلاف بڑے پیمانے پر حملے کیے ہیں اور مقبوضہ علاقوں پر تازہ ترین میزائل حملے جو ہے وہ کیے ہیں. یمن کی مسلح افواج کے ترجمان کی جانب سے بیان سامنے آیا اور وہ یہ کہتے ہیں کہ یمنی افواج نے ایک خصوصی فوجی آپریشن کے دوران جو ہے وہ حملہ کیا ہے. مقبوضہ فلسطین میں صہیونی تنصیبات پر بیلسٹک میزائل سے جو ہے وہ حملے داغے گئے ہیں, اور ان کے ترجمان کے مطابق ناظرین پہلا میزائل فلسطین 2 نامی جو ہے ہائپر سونک بیلسٹک میزائل تھا, جس میں مقبوضہ اشدود کے مشرقی علاقے میں واقع سودت میخا فوجی اڈہ تھا جس کو نشانہ بنایا, جبکہ دوسرا میزائل جو تھا وہ ذوالفقار تھا جس نے مقبوضہ یافا میں بین گوریان ایئرپورٹ کو ہدف بنایا. اب ناظرین مزید اس پر اگر بات کریں تو صہیونی حکومت کے ایک حساس ہدف کو ایک خودکش ڈرون جو ہے اس سے بھی تباہ کیا گیا ہے اور اس کے ذریعے تباہ کیا گیا ہے, اور ان کی جو یمنی حوثی ہے, یمنی فوج, ان کے کمانڈر کی جانب سے مزید بیان سامنے آتا ہے کہ یمنی افواج نے جو فلسطین 2 اور ذوالفقار جیسے جدید میزائلوں اور ڈرون ٹیکنالوجی کی مدد سے مقبوضہ علاقوں میں دشمن کے فوجی مراکز اور تنصیبات پر جو ہے وہ بڑی کاری ضربیں لگائی ہیں, بڑے زبردست حملے کیے ہیں. لیکن اگر ابھی بات کی جائے تو صہیونی میڈیا جس طرح ہم نے آپ کو بتایا ان کی ہٹ دھرمی جاری ہے, ہٹ دھرمی جاری رہتی ہے ان کی, اور بازی کے اندر بھی کبھی وہ تسلیم نہیں کرتے کہ ہمارے اتنا نقصان ہو گئے. ان حملوں میں جانی یا مالی نقصان کے بارے میں بھی کوئی تفصیلات جو ہے ان کی جانب سے جاری نہیں کی جاتی. ناظرین اگر مزید آگے بات کریں غزہ کے اندر تازہ ترین صورتحال کی, تو اسرائیل کی وحشیانہ بمباری کا سلسلہ, ان کے مظالم کا سلسلہ آج بھی جاری ہے. تازہ حملوں میں 6 سگے بھائیوں سمیت کم از کم 37 فلسطینیوں کو ناظرین آج شہید کر دیا گیا, جبکہ اسپتالوں, بچوں اور امدادی کارکنوں کو بھی نشانہ بنایا جا رہا ہے. ناظرین اگر کل کی بات کی جائے تو غزہ کے علاقے دیر البلح میں خوراک تقسیم کرنے والے 6 سگے بھائیوں کو, مطلب جو ایک خیراتی ادارے کے لیے کام کر رہے تھے, ایک چیریٹی آرگنائزیشن کے لیے کام کر رہے تھے, ان کو بھی نہیں چھوڑا گیا. اسرائیلی حملے میں نشانہ بنایا جاتا ہے اور شہداء جتنے بھی تھے ان کی عمریں 10 سے 34 سال کے درمیان تھی, جوان بچے تھے, ان کو نشانہ بنایا جاتا ہے, جس پر پوری دنیا اس وقت خاموش ہے. شہداء کے والد جو ہیں ابو مہدی نے بتایا کہ ان کے بیٹے جنگ کے آغاز سے غریبوں کی مدد کر رہے تھے اور ان کے پاس کوئی ہتھیار نہیں تھا. غیر مسلح افراد کو جو ہے وہ صہیونی حکومت نشانہ بنا رہی ہے, صہیونی فورسز نشانہ بنا رہی ہے. مطلب ان کی ناکامی کا اس بات سے اندازہ لگائیے کہ وہ میدان میں اترنے کو تیار نہیں ہے, میدان میں جو ہے ڈٹ کر مقابلہ کرنے کو تیار نہیں ہے, بلکہ وہ بھیگی بلی کی طرح صرف معصوم بچوں کو, شہریوں کو اور غیر مسلح افراد کو نشانہ بنا رہی ہے. اور ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن جو ہے, عالمی ادارے صحت نے بھی تصدیق کی ہے کہ ایک فلسطینی بچہ طبی امداد جو ہے وہ نہ ملنے کے باعث جان کی بازی ہار گیا. اس سب صورتحال کے بعد ناظرین ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ خامنئی کی جانب سے ملاقات کی جاتی ہے, بڑی اہم ملاقات کی جاتی ہے. کس سے؟ کمانڈروں سے, مسلح افواج کے اعلیٰ کمانڈروں سے ملاقات کی جاتی ہے, اور اس کے درمیان یہ بات کرتے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ تیاری کو برقرار رکھنا چاہیے ہمیں, اور ہارڈ ویئر اور سافٹ ویئر کے میدان میں صلاحیتوں کو اپ گریڈ کرنا بھی انتہائی ضروری ہے. مطلب ٹیکنالوجیکل ایڈوانسمنٹ بھی ہمیں جو ہے اس پر مزید کام کرنا ہوگا. اور وہ یہ کہتے ہیں کہ دشمن اسلامی جمہوریہ کی ترقی سے مایوس اور گھبرائے ہوئے, جتنے بھی دشمن ہیں ہماری ترقی سے وہ گھبرائے ہوئے ہیں, ہمیں اپنی کوتاہیوں کے ساتھ ساتھ ترقی کے پہلوؤں کو بھی دیکھنا چاہیے. اور پھر وہ آیت اللہ خامنئی نے فوج کو جو ہے کسی بھی جواب دینے کی صلاحیت کے بارے میں کہا کہ اگر ہمارا کوئی بھی ہم پر حملہ کرے گا تو ہم اس کے مقابلے میں ملک کی سیکیورٹی حصار اور قوم کی پناہ گاہ قرار دیتے ہوئے کہتے ہیں کہ یہ جو قومی ذمہ داری ہے اس کو پورا کرنے کے لیے زیادہ سے زیادہ آمادگی اور ہارڈ ویئر اور سافٹ ویئر کے میدان میں ترقی ہمیں کرنی چاہیے. اور ہم مسلح افواج میں تو اپنی ترقی کر رہے ہیں, ہم مشقیں تو کر رہے ہیں, لیکن ہم جو ٹیکنالوجیکل ایڈوانسمنٹ ہے, ٹیکنالوجی کے میدان میں بھی منہ توڑ جواب دینے کی صلاحیت رکھتے ہیں. اور مزید یہ کہتے ہیں کہ ملک کی ترقی نے ایران کے بدخواہوں کو مایوس کر دیا ہے. جو لوگ بھی ایران کو گراتا ہوا دیکھنا چاہتے ہیں, گرتا ہوا دیکھنا چاہتے ہیں, ان سب کے خوابوں کو چکنا چور کر دیا. البتہ معاشی شعبے میں کمزوریاں ہیں جن پر بلا شبہ توجہ دینے کی ضرورت ہے. اور اس ملاقات میں ناظرین آیت اللہ خامنئی نے مسلح افواج کی ہارڈ ویئر کی تیاری پر مزید زور دیتے ہوئے کہا کہ اس میدان میں آمادگی کے ساتھ ساتھ سافٹ ویئر کے محاذ یعنی اپنے مقصد اور مشن پر ایمان اور اس راستے کے درست ہونے پر یقین جو ہے یہ انتہائی اہم ہے. اگر یقین ہوگا تو پھر کچھ نہ کچھ ہوگا, یقین آپ نہیں رکھیں گے تو پھر آپ ترقی نہیں کر سکتے. انہوں نے اسلامی نظام اور ملک کی خود مختاری کو دشمنوں کے انات کی وجہ قرار دیتے ہوئے کہا کہ دشمن کو جو چیز حساس بناتی ہے وہ اسلامی جمہوریہ کا نام نہیں بلکہ ایک مسلمان ملک کی عوامی خواہش ہے جو خود مختاری اور قومی تشخص پر زور دیتے ہوئے قومی وقار کے لیے دوسروں پر بھروسہ نہ کرے. یہی چیز ان کے غصے کا باعث بنی ہے.
ہے۔ ناظرین، پھر مغرب کے جو شدید اور تباہ کن قسم کے ہتھیاروں سے لیس ہونے اور دوسروں کو دفاعی پیش رفت کی اجازت نہ دینے کے دوہرے طرز عمل جو ہے اس کا حوالہ دیتے ہوئے کہتے ہیں کہ مسلح افواج میں یقین، ایمان، ارادہ، ہمت اور خدا پر بھروسہ اس حد تک موجود ہونا چاہیے کیونکہ جن افواج کے پاس طاقت کے یہ عناصر نہیں تھے وہ شکست کھا چکی ہیں۔ ناظرین، ایران کی جانب سے بڑے سرپرائز دیے جا رہے ہیں، آنے والے دنوں میں بڑے سرپرائزز دیے جائیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ غزہ کے اندر جو صورتحال ہے وہ کشیدہ ہوتی چلی جا رہی ہے، یمنی حوثیوں کی جانب سے ریزسٹنس جاری ہے، بین الاقوامی تنظیمیں خاموش ہے، بنگلہ دیش کے اندر اور پوری دنیا کے اندر جو ہے وہ مسلمان سڑکوں پر نکل رہے ہیں لیکن کوئی اقدامات نہیں کیے جا رہے معصوم فلسطینیوں کے لیے۔ آخر کب تک ایسے ہی ظلم جو ہے اس پر تمام مسلم امہ خاموش رہے گی؟ آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے، اللہ نگہبان۔